अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नियो पाकिस्तान और मैं हूं आपकी मेज़बान नबीहा एजाज। आई होप कि आप तमाम लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, अच्छी सेहत में होंगे, अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे होंगे। कोविड-19 है तो बहुत सारा आपने जनाब कहीं पर भी लापरवाही नहीं करनी है, बहुत सारा अपना ख्याल रखना है। स्पेशली आप जब भी बाहर जाएं तो बड़े आसान से SOPs हैं, आपने उनको फॉलो करना है ताकि कोई भी परेशानी आप अपने घर मत लेकर जाएं। जनाब आज का प्रोग्राम यकीनी तौर पे आपके लिए, मेरे ख्याल से मुझे ऐसा लग रहा था कि बहुत ही वो इंटरेस्टिंग होने वाला है। उसकी रीज़न ये है कि जब भी हम लोग बाहर इंटरेक्ट करते हैं स्टूडेंट्स के साथ या सोशल मीडिया पे इंटरेक्शन होता है बच्चों के साथ जो कि मास कम्युनिकेशन के स्टूडेंट्स होते हैं, तो एक सवाल जो कि पिछले 10 सालों से हम मेरे ख्याल से तमाम लोगों का पीछा कर रहे हैं जो कि न्यूज़ इंडस्ट्री से वाबस्ता हैं कि जनाब हम एंकर कैसे बन सकते हैं या आप एंकर कैसे बने, आपकी जर्नी कैसे रही। तो मुझे ऐसा लगा कि हमें शो में इस पर बात करने की ज़रूरत है और थोड़ा सा यंग टैलेंट हम देखें कि कितने टैलेंटेड हमारे आजकल के बच्चे हैं और कितने पैशनेट हैं अपने इस फील्ड को लेके। तो इसी हवाले से आज हम लोग बात करेंगे। 3 स्टूडेंट्स हैं जो कि ट्रेनिंग बाकायदा ले रहे हैं न्यूज़ एंकरिंग की। उनसे ज़रा थोड़ा सा एक टेस्टर लगाएंगे, उनको देखेंगे, उनके स्किल्स देखेंगे, उनको थोड़ी सी स्टोरीज बताएंगे, कुछ कवरेजेस के बारे में उनसे पूछेंगे, उनको एक सिचुएशंस में हम डालेंगे और फिर उनसे बात करेंगे। इसके साथ साथ हमारे शो का जो आज मेन मेहमान, हमारा गेस्ट, एक बहुत ही प्यारी और बहुत पुरानी दोस्त, बहुत ही अच्छा टाइम हम लोगों ने, एक बड़ी जर्नी हम लोगों के साथ रही है। फील्ड की अगर बात की जाए तो फील्ड में जो है एक मंझी हुई, एक पुरानी माहिर न्यूज़ एंकर के तौर पे इनको आप तमाम लोग पसंद करते हैं, इनको प्यार करते हैं, बहुत सालों से आप इनको स्क्रीन पे देख रहे हैं। सीनियर न्यूज़ एंकर उस्मा नुमान आज हमारे साथ हमारे शो का हिस्सा हैं और ये इन बच्चों को ज़रा जज भी करेंगी। तो मैंने इनको बोला है कि ज़रा आज कड़क टीचर बन के आपने आना है। वैसे तो उस्मा जी अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम नबीहा, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। बहुत देर के बाद हमारी मुलाकात हुई तो इसी शो के बहाने मुलाकात होगी तो बड़ी ज़बरदस्त बात है। बिल्कुल, और बहुत सारी यादें ताज़ा हो गई। बहुत सारी यादें। मेकअप रूम में भी हम उनका जिक्र कर रहे थे अभी कि वो जो टाइम हम लोगों ने गुजारा था वो बड़े अच्छे टाइम थे। वैसे तो हर टाइम की अपनी खूबसूरती होती है लेकिन वो टाइम की खैर क्या ही बात थी। तब मैं भी स्ट्रगल कर रही थी, हम लोग भी जो है वो, बल्कि इन बच्चों को देख के भी प्रोग्राम से पहले मैं वही बात कर रही थी कि अपना टाइम हमें याद आ जाता है कि यार हम भी कभी ऐसे ही होते थे। मुझे बड़े अच्छे तरीके से याद है कि मैं भी एक इसी तरह स्टूडियो में बैठी होती थी और बासिया भट्ट साहब के साथ अगर आपने काम किया है वो होते थे और मुझे उनका एक जुमला याद है आज तक। वो हमारे प्रोड्यूसर्स को बोला करते थे, हमाद वगैरह का जिक्र भी कर रहे थे कि जब तक इन बच्चियों की रोने की आवाज़ स्टूडियो से ना आए ना इनको बाहर नहीं निकालना, जब तक ये सीख के ना निकले। और मजे की बात ये नबीहा, हम लोग कितना डरते थे अपने सीनियर से, हम बहुत डरते थे। अब भट्ट साहब की आवाज सुनते ही, आवाज में और हम लोगों की सारी वो जो फ्लुएंसी होती थी ना वो सही हो जाती मतलब थी। सुबह से शाम तक मुझे याद है कि हम ट्रेनिंग किया करते थे, प्रैक्टिस किया करते थे और जैसे ही कुछ सीनियर एंकर मुझे याद है कि अगर आता वहां पे या जिस तरह बात सब आते तो हम लोग वहीं पे बिल्कुल हो जाते। लेकिन नबीहा, आपको नहीं लगता कि अभी हम इन बच्चों की बात कर रहे हैं, आजकल के बच्चों को बहुत सारा एज हासिल है हम लोगों की निस्बत, हम ज्यादा कॉन्फिडेंट भी ज्यादा कॉन्फिडेंट भी हैं, प्लस इनके पास ट्रेनिंग के लिए एकेडमीज हैं, मौके हैं, इनको ट्रेन करने के लिए इनके सीनियर लोग हैं। जब हम लोगों ने स्टार्ट किया था तो उस वक्त हमें किसी ने कोई खास ट्रेन नहीं किया, बिल्कुल भी हम लोगों ने ऑन एयर आके ही सारी ट्रेनिंग खुद से की। कुछ सीनियर्स ने जरूर बताया, लेकिन जिस तरह से इन बच्चों की ट्रेनिंग हो रही है हमारी वैसे ट्रेनिंग नहीं हुई। अच्छा, कुछ थोड़ा सा बताएं, अपनी जर्नी के बारे में बताएं, हमारी ऑडियंस के साथ शेयर करें। जो लोग पूछते रहते हैं कि आप न्यूज़ एंकर कैसे बने, तो हम इनको बताएंगे कि वो कैसे बन सकते हैं, लेकिन उस्मा नुमान कैसे जो है वो। अच्छा नबीहा, मैं तो बिल्कुल हादसाती तौर पे न्यूज़ एंकर बन गई थी। मैं तो बिल्कुल न्यूज़ एंकर तो मैं बनना नहीं चाहती थी, वैसे मैं बनना चाहती थी साइकियाट्रिस्ट। अच्छा। साइकोलॉजी पढ़ना चाहती थी, लेकिन बस मेरे फादर को किसी ने कह दिया कि वो जो साइकोलॉजी पढ़ते हैं तो वो उनका खुद थोड़ा सा दिमाग हिल जाता है, तो वो साइकियाट्रिस्ट बनने के बाद वो खुद भी थोड़े साइको हो जाते हैं। तो उनके जहन में ये चीज़ थी, तो उन्होंने कहा नहीं साइकोलॉजी तो बिल्कुल नहीं पढ़नी, और जो मर्जी पढ़ लो। तो वो बस उनकी वजह से फिर मुझे इंग्लिश की तरफ जाना पड़ा और फिर मैं मास्टर्स करने के लिए इंग्लिश में चली गई, साइकोलॉजी नहीं कर सकी। लेकिन वैसे मुझे बहुत शौक था साइकियाट्रिस्ट बनने का।
اچھا اس کے بعد جن دنوں میں یونیورسٹی میں تھی تو میری فرینڈ ہے, انہوں نے مجھے کہا کہ اس وقت چینل 5 سٹارٹ ہو رہا تھا, تو انہوں نے کہا کہ وہاں پر آڈیشنز بھی ہو رہے ہیں اور وہاں پہ مجھے تھوڑا لکھنے کا شوق تھا اس وقت, تو انہوں نے مجھے کہا کہ تم ایسا کرو کہ کاپی ایڈیٹنگ کی طرف آ جاؤ, کاپی کی طرف آ جاؤ, تو وہاں پہ وہ نیوز وغیرہ بنانی ہوتی ہے, نیا چینل ہے, تم وہاں پہ کچھ عرصہ ٹریننگ لے لینا اور اس کے بعد پھر تم وہاں پہ اس ڈپارٹمنٹ میں چلی جانا. میں نے کہا ٹھیک ہے. میں وہاں پر گئی تو اسارانا صاحب سب جانتے ہیں ان کو, بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں وہاں پر, وہ اس وقت ڈائریکٹر نیوز تھے. تو جب میں ان کے پاس گئی, وہ میری فرینڈ مجھے وہاں لے کر گئی, جب ان کے پاس گئی تو انہوں نے مجھے دیکھا, انہوں نے کہا کہ نہیں آپ نے کاپی کی طرف کیا کرنا ہے, آپ کی شکل اچھی ہے, آپ ایسا کریں آپ آڈیشن دیں. تو میں نے کہا اچھا, تو میک اپ وغیرہ کرایا. اردو بہت اچھی تھی کیونکہ بچپن سے ہی فادر کی طرف سے نا اردو پہ خاص توجہ دی جاتی تھی, تو تلفظ وغیرہ اچھا تھا. تو جب وہ 1 گو میں میرا آڈیشن کلیئر ہو گیا تو انہوں نے کہا شکل بھی اچھی ہے اور صحیح ہے, تلفظ وغیرہ کر لے گی. تو نبیہا 15 فیبرری 2008 کو آڈیشن ہوا, 17 فیبرری 2008 کو میں آن ایئر تھی, صبح 9 بجے کا بلیٹن کر رہی تھی. اور جو پروڈیوسر تھے عاطف صاحب, مجھے آج بھی یاد ہے, عاطف صاحب تھوڑے سے ہیزیٹنٹ تھے کہ بالکل نئی لڑکی ہے تو اس کو ہم بٹھا رہے ہیں, لائیو بلیٹن ہوتے تھے. تو انہوں نے کہا کہ اس وقت کیفیت کیا تھی کہ میں تو کرنے, اچھا میں بہت ڈری ہوئی تھی, ایک وہ کمرے میں جا کے جب آپ آن ایئر ہوئے جا کے وہ یہ کچھ ایسا, میں اتنی ڈری ہوئی تھی کہ اس وقت ظاہر سی بات ہے اب تو ماشاءاللہ ہم ہیلدی بھی ہو چکے ہیں, اس وقت ویک سی تھی. تو مجھے پروڈیوسر کہتے ہیں اسکرین پہ صرف تمہاری کھلی ہوئی آنکھیں ہی نظر آ رہی, ڈر کے مارے نا وہ ڈر چہرے پہ نظر آ رہا تھا. obviously آپ کو پتا ہے آپ لائیو بیٹھے ہو, لائیو کا ایک علیحدہ ہی خوف ہوتا ہے. اب تو خیر ہم لوگ عادی ہو چکے ہیں, اب تو ریکارڈنگ میں بلکہ مزہ نہیں آتا, لائیو میں مزہ آتا ہے. لیکن وہ ایک جب میں نے بلیٹن کر لیا تو اس کے بعد مجھے پروڈیوسر نے کہا کہ میں بہت ڈر رہا تھا کہ نئی لڑکی ہے, پتہ نہیں کیا کرے گی, لیکن سنبھال لیا. لیکن کہتے نہیں اچھا کیا. obviously پہلے دن والی اور پھر اس کے بعد جب ٹریننگ ہوتی چل جاتی تو اس کے بعد فرق تو ہوتا ہے, لیکن بہرحال اللہ کا شکر ہے کہ اسی طرح سے آن ایئر سیکھا. پھر اچھا آن ایئر غلطی ماشاءاللہ 2008 سے آپ نے بتایا اور 2020 ہے, لمبی ماشاءاللہ جرنی, اور ابھی اس نے بہت آگے تک جانا ہے انشاءاللہ. بہت سارے یادگار واقعات بھی رہے ہوں گے, بہت ساری ایسے واقعات بھی رہے ہوں گے جو بہت مزے کے بھی ہوں گے, جو ہم اپنی آڈینس کے ساتھ بھی شیئر کرنا چاہیں گے. ان کے اوپر بھی ذرا تھوڑا سا یاد ماضی میں جائیں گے, ذرا شیئر کریں گے آڈینس کے ساتھ. لیکن چونکہ بچے موجود ہیں تو ذرا ان سے چٹ چاٹ کر لیتے ہیں, اور آپ بھی جناب پورا پارٹیسپیٹ کر سکتی ہیں. السلام علیکم. السلام, کیا حال ہے جی, کیا کیا نام ہے آپ کے؟ میرا نام سمنا کمال ہے. میرا نام حسن ندیم ہے. میرا نام حمیرہ اسلم ہے. اچھا حسن بتائیں آپ کیوں اینکر کیوں بننا چاہتے ہیں؟ اچھا مجھے اس کا پیشن ہے تقریباً, مطلب جب سے میں یونیورسٹی میں تھا اور جب گریجویٹ ہوا ہوں, بیسیکلی میری ڈگری یونیورسٹی میں بزنس پلس آئی ٹی کی تھی گریجویشن, لیکن پھر میں ماسٹرز اپنا میس کمیونیکیشن میں کر رہا تھا. اب اس کا جسٹ تھیسس رہ گیا, تو اسی دوران میرا ایک پیشن بن گیا آپ سب لوگوں کو دیکھ کر, آپ لوگوں کو لائیو دیکھ کر, آپ لوگوں کے پروگرامس دیکھ کر. تو اس وجہ سے مطلب کہ مجھے اس ایک ڈائریکشن بھی ہے کہ مجھے اس میں جانا ہے, اور مجھے ہر حال میں مطلب کہ اس فیلڈ میں جانا ہے اور آگے اپنا ایک نام بنانا ہے. آپ کو یہ کیوں لگتا ہے کہ آپ اینکر ہی بن سکتے ہیں, کچھ اور نہیں بن سکتے؟ دیکھیں میں نے بڑے تجربے کر کے اور بڑا کچھ دیکھ کے پھر اپنی ایک ڈائریکشن. آپ اتنے چھوٹے سے لگ رہے ہیں, مجھے نہیں لگ رہا آپ نے کچھ کتنے تجربے کر لیے. کہ میں جب گریجویٹ ہوا تھا اس کے بعد میں نے کچھ عرصہ جاب بھی کی تھی, اس کے ساتھ کچھ فیملی بزنس ہے ہم لوگوں کا, وہ سٹارٹ کیا. پھر اس سب کے بعد مجھے لگا کسی بھی چیز بالکل دل نہیں لگا, یہی بات ہے. اس سب کے بعد مطلب کہ ویسے ہی مجھے شروع سے مطلب میں کافی کیسے شوق پیدا ہوا ٹی وی پہ نیوز میں؟ اچھا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ مجھے سٹارٹ سے ہی پولیٹکس میں بڑا انٹرسٹ رہا ہے, اور مطلب کہ مجھے روز کی خبریں اور سب کچھ جو واقع کرنٹ افیئرس کے بارے میں جو کچھ ہو رہا ہے مجھے بڑا شوق ہے ان کے بارے میں جاننے میں اور سب کچھ. تو وہ ایک ڈائریکشن تھی. اس کے بعد مزید جب گریجویٹ ہوئے تو کچھ میس کام کے لوگوں سے بڑا اچھا تعلق بن گیا تھا میرا, تو بس پھر ادھر سے ایک ڈائریکشن ملی, اور پھر مطلب کہ میں نے سوچا کہ مجھے اس میں محنت کرنی ہے اور پھر مجھے اس میں آگے جانا. حمیرہ آپ کیا شیئر کریں گے, آپ کو یہ شوق کیسے ہوا, کس کو دیکھ رہی ہیں, کس کو فالو کر رہی ہیں؟ فرسٹ آف آل میں نے نا سما پہ ایک اینکر آتی ہیں شہر بانو اوان, اچھا ان کو دیکھا تھا تو کافی انسپائر ہوئی تھی ان کو دیکھ کر. تو وہیں سے مجھ میں پیشن آیا اینکرنگ کا کہ مجھے کرنا چاہیے. ایک تو یہ کانفیڈنٹ تھا کہ کر سکتی ہوں میں اور میں یہ کروں گی, ایک یہ تھا, اور دوسری طرف پیشن تھا,
اور اس کے علاوہ ہٹ کے آپ سب کو جب دیکھتے تھے تو وہ پیشن پیدا ہوتا تھا کہ ہمیں یہ کرنا چاہیے. ٹاسک پھر دیا جائے عثما جی ان کو تھوڑا سا. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ صرف اینکرنگ ہی کیوں؟ اتنے اچھے رپورٹرز ہیں ہماری فیلڈ میں, ان کو دیکھ کے کیوں آپ لوگوں کو یہ نہیں لگتا کہ ہم رپورٹر بھی بن سکتے ہیں؟ جو ایک چارم ہے یا جو ان کا کام ہے وہ بڑا پسند ہے. آپ دیکھیں کہ اینکر تو اسٹوڈیو میں ہی ہوتا ہے, ہم لوگ تو باؤنڈ ہوتے ہیں. رپورٹر بہت سارے لوگوں سے ملاقات کرتا ہے, بہت ساری چیزیں وہ ایکسپیرینس کرتا ہے. اور نبیہا اگر ہم دیکھیں ہمارے بہت سارے ایسے جو بہت سینئر اب لوگ ہو چکے ہیں, وہ سب پہلے رپورٹنگ کرتے تھے اور اب وہ کرنٹ افیئر شو ہوسٹ کر رہے ہیں. بالکل بالکل. اور رپورٹر جو ہیں وہ زیادہ اچھے اینکر, اور ہمیشہ ہم بھی یہ چیز سنتے آئے تھے کہ جو فیلڈ میں جاتا ہے وہ ہمیشہ اچھا اینکر بنتا ہے. تو کبھی آپ لوگوں کو شوق ہوا فیلڈ میں جانے کا, یا رپورٹنگ کی طرف, یا کسی اور رائٹنگ سکلز وغیرہ بھی انہانس کر رہے ہو, باقی چیزوں کا بھی شوق ہے, ایڈیٹنگ وغیرہ کا, کریٹیو رائٹنگ کا؟ ایکٹنگ کا شوق ہے. ایکٹنگ کا شوق ہے. تو جناب اینکر کے لیے ایکٹنگ کا ہونا تو بہت ضروری ہے, کیونکہ ایک اینکر وہی اچھا ہو سکتا ہے جو ایکٹر بھی اچھا ہو. آپ لوگوں کے پاس ایک پیپر بھی ہے عثما جی, ہمارے پاس بھی ہے. تو آغاز ہم لوگ کرتے ہیں جناب حسن سے آغاز کرتے ہیں. ٹھیک ہے حسن کو عثما جی آپ سٹوری دے دیں, ان میں سے ایک اور ذرا دیکھتے ہیں کہ حسن کی ریڈنگ پہ پہلے چلتے ہیں اور اس کے بعد بیپرز اور کوسچنز وغیرہ پہ چلیں گے. ٹھیک ہے حسن, آپ تھرڈ والی سٹوری ذرا پڑھ کے سنا دیں. سماجی رابط. اچھا مجھے پورا پڑھنا ہے؟ ہاں جی, اپنی اوپننگ کے ساتھ اگر آپ پڑھیں گے تو زیادہ اچھا ہو جائے گا. اوپننگ کے ساتھ, ہاں اپنے انٹرو کے ساتھ. جب بھی کوئی اینکر آتا ہے تو سب سے پہلے تو اپنا انٹرو دیتا ہے. بالکل آن ایئر ہے, آپ کو اس وقت لوگ دیکھ رہے ہیں, باقاعدہ اوپننگ کے ساتھ آپ نیوز ریڈ کریں. السلام علیکم, نیوز کے ساتھ میں ہوں حسن ندیم. آپ دیکھ رہے ہیں نیوز ہیڈ لائنز. جی. سماجی رابطوں کی مقبول ویب سائٹ ٹویٹر پر سابق امریکی صدر براک اوباما, ایلون مسک اور بل گیٹس سمیت متعدد ارب پتی افراد اور کئی معروف کمپنیوں کے اکاؤنٹس ہیک ہو گئے. اکاؤنٹ سے جاری پیغامات میں بٹ کوائن کے ذریعے رقم فراہم کرنے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے. ہیکرز کا کہنا ہے کہ جو بھی اس کے بٹ کوائن ایڈریس پر رقم بھیجے گا وہ اس سے دگنی رقم واپس کرے گا. اچھا حسن, پہلی بات تو یہ کہ آپ ٹی وی پر لوگوں کو یہ پڑھ کے سنا رہے ہیں. ٹھیک ہے, دیٹس مین آپ کا لوگوں کے ساتھ کانٹیکٹ ہونا چاہیے. دونوں کا بھی لے لیں, تینوں کا لے لیتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد پوائنٹس لکھ لیتے ہیں اور اس کے بعد میرے خیال سے تینوں کی ججمنٹ ہم پاس کرتے ہیں. اچھا جی, سمنا آپ سٹوری ریڈ کریں. ان کو ہم جناب موسم کی خبر دے دیتے ہیں, کیا خیال ہے عظما جی؟ ٹھیک ہے, موسم کی سیکنڈ سٹوری سمنا آپ ریڈ کر کے بتائیں, پھر کمنٹس آپ تینوں کے دیتے ہیں. السلام علیکم, نیوز کے ساتھ میں ہوں سمنا کمال اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں بلیٹن. آج اسلام آباد, بالائی پنجاب, خیبر پختونخوا, کشمیر اور گلگت بلتستان میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان. کراچی میں جمعے کے روز گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیشگوئی کی گئی ہے. بارشوں کا سلسلہ آج رات سے سندھ میں داخل ہوگا. بارش سے قبل معمول سے تیز گرد آلود ہوائیں چلنے کا بھی امکان ہے. پہاڑی علاقوں میں موسلا دھار بارش, برساتی نالوں میں پانی کے بہاؤ میں اضافہ ہو گیا. کل سب سے زیادہ بارش گلگت بلتستان, گوپس میں 2 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی. سب سے زیادہ درجہ حرارت سبی میں 47, دادو اور ٹوٹکی میں 46 ڈگری ریکارڈ کیا گیا. ٹھیک ہے جی, حمیرہ شارٹن پہلی سٹوری ہے وہ آپ ریڈ کریں. السلام علیکم, نیوز کے ساتھ میں ہوں حمیرہ اسلم. سب سے پہلے ہیڈ لائنز. حکومت اور کے الیکٹرک کراچی کے عوام کو بجلی کی بلا تعطیل فراہمی میں ناکام. شہر میں بجلی کی گھنٹوں آنکھ مچولی کا سلسلہ جاری. شدید گرمی اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے عوام کا برا حال. کوئی نہیں پرسان حال کہ الیکٹرک انتظامیہ نے بجلی کی قلت کا ذمہ دار غیر متوقع گرمی کو ٹھہرا دیا. سی ای او مونس ایلوی کہتے ہیں اچانک گرمی کی شدت بڑھنے سے بجلی کی طلب میں اضافہ ہو گیا. صورتحال پیش نظر جماعت اسلامی نے شہر بھر میں دھرنے دینے کا اعلان کر دیا. صدر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے پی ٹی آئی دھرنے کا ڈرامہ قرار دے دیا. پوری کمپلیٹ ہو چکی ہے تینوں کی. عظما جی کمنٹس اب آپ نے دینے بالکل فیئر اوکے. اچھا نبیہا, مجھے آپ تینوں کو سن کے پہلے تو یہ لگا کہ آپ لوگ شاید ریڈیو کے لیے خبریں پڑھ رہے ہیں. اس کی ریزن یہ ہے کہ کوئی کیمرے کے ساتھ آپ لوگوں کا آئی کانٹیکٹ تھا, انٹریکشن نہیں ہے. دیکھیں آپ ٹی وی کے سامنے لوگ بیٹھے ہیں آپ کو سننے کے لیے,
हमें हमारे पास भी समटाइम्स प्रॉम्प्टर नहीं होता था, पेपर से देख के खबरें पढ़नी होती थी, लेकिन इस तरह से कि पढ़ते पढ़ते फिर आपने सामने देखना है, फिर आपने पेपर से पढ़ना है, फिर आपने सामने लोगों के साथ आपका आई कांटेक्ट होगा तो लोगों को पता चलेगा कि आप उन्हें कुछ बता रहे हो। ये बहुत ज़रूरी है। ये ज़रूरी नहीं है कि अगर आपके पास प्रॉम्प्टर पे खबर है तो बस ठीक है तभी आपने कैमरे में देखना है। जब आप पेज से भी पढ़ रहे हैं तो आप बाज़-औक़ात जो होते हैं डिबेटर्स को आप देखते होंगे कि जब वो डिबेट कर रहे होते हैं समटाइम्स उनके पास भी लिखे हुए पॉइंट्स होते हैं, लेकिन वो जो वहाँ पे बैठे लोग सुन रहे होते हैं, जो हाज़रीन होते हैं, उनकी तरफ मुसलसल वो देखते हैं। आई कांटेक्ट बहुत ज़रूरी है और इसी से आपके कॉन्फिडेंस का भी पता चलता है कि आप कितने कॉन्फिडेंट, जितनी देर आप कैमरे में देख सकते हो इसका पता चलता है कि आप कितने कॉन्फिडेंट हो। ये बड़ा ज़रूरी है कि आपका लोगों के साथ आई कांटेक्ट हो। दूसरी बात ये, अच्छा मुझे लगा कि रीडिंग जो है शायद मुझे लगा कि इनकी कम है, वीक है थोड़ी सी। उसके ऊपर आप में से अखबार कौन कौन रीड करता है, घर जाके प्रैक्टिस कौन करता है लाउड आवाज में, कोई करता है? हाथ खड़ा करें। अच्छा हुमैरा करती है और हुमैरा की सबसे ज्यादा गलतियां निकली हैं तलफ्फुज की। अच्छा चलिए नबीहा, एक बात है तलफ्फुज में टाइम के साथ ही वो वक्त के साथ भी कुछ थोड़ा सा हो जाता है, लेकिन एक चीज है मैं ये कहूंगी कि जब आप आम रूटीन में बात करते हैं तो मुख्तलिफ बात करते हुए आपके स्ट्रेसेस और पॉजेज होते हैं। कहीं आप थोड़ा रुकते हैं, कहीं अपनी बात में वजन पैदा करने के लिए थोड़ा सा आप उस पर स्ट्रेस देते हैं किसी जुमले पे, लेकिन पढ़ते हुए आप ऐसा क्यों नहीं कर रहे थे? वो ऐसा क्यों लग रहा था कि बस एक ही फ्लो में सारा पढ़ दिया? अभी नर्वस हो गए वैसा बताओ, कौन हुआ नर्वस अभी? या रूटीन में अभी जो प्रैक्टिस चल रही है कोई नर्वसनेस है या कोई टेंशन है, कोई स्ट्रेस है अभी? हालांकि आजकल के बच्चों को मैंने देखा है वो ज्यादा कॉन्फिडेंट हैं कैमरे के सामने भी उस तरह से। हम लोग तो शुरू में कैमरे के सामने हमारी टांगें कांपने लगती थी, तो कानों से धुएं निकल जाया करते थे, मेरा मुंह लाल हो जाया करता था, मुझे बड़ी आंखें खुली रहती थी कि क्या हो गया है, क्यों? लेकिन मुझे थोड़ा सा ये हुआ कि बिल्कुल फ्लैट आप लोगों ने पढ़ा। जब आप किसी से भी बात कर रहे होते हैं और किसी को कुछ ये आप लोगों को बता रहे हैं, किसी भी चीज़ के बारे में आप लोगों को बता रहे हैं। जब आप किसी को कोई बात बता रहे होते हैं, जैसे मैं अभी आपसे बात कर रही हूँ तो मेरे जेस्चर्स भी हैं, मैं इशारे भी कर रही हूँ। न्यूज़ में ये ज़रूरी नहीं है सिटिंग में आप इतने ज़्यादा इशारे करें, लेकिन थोड़ा बहुत आपके फेस एक्सप्रेशंस, थोड़ा सा आपकी बॉडी लैंग्वेज होनी चाहिए, थोड़ा सा आपके बात करने में आपके स्ट्रेसेस और पॉजेज होने चाहिए, जिससे पता चले किसी भी चीज़ का कि हाँ आप लोगों को कुछ बता रहे हैं। मौसम की खबर है तो थोड़ी सी मुस्कुराहट के साथ, ताकि थोड़ा सा एक लाइटर वो जाए स्क्रीन पे इम्पैक्ट, वो भी बड़ा ज़रूरी है। अगर कोई सीरियस खबर है तो बेशक आप सीरियस उससे पढ़ें, लेकिन उसमें भी आपके एक्सप्रेशंस होने चाहिए। अगर हम लोग ये कहते हैं कि वक्त के साथ साथ, अब वो टाइम नहीं रहा। मुझे याद है आपको अगर स्क्रीन पे आना है तो और ट्रेनिंग लेके अगर आप आ रहे हैं तो फिर आपको आते ही परफेक्ट होना पड़ेगा। और चूंकि पहले उज़मा जी ने बात की कि चूंकि आप लोग बहुत माशाल्लाह लकी हो कि इतने मौके आप लोगों को मिल जाते हैं, इंटरेक्शन का मौका मिल जाता है, यूट्यूब बहुत ज़्यादा, इंटरनेट अभी आप लोगों के पास, आप रसाई में हैं आपके, तो मेरे ख्याल से बड़ा अच्छा मौका है, आप लोग बहुत अच्छे से ट्रेन हो सकते हो। जनाब ब्रेक पर हम जा रहे हैं, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो अनम को हम कोई टास्क देंगे, सोलो टास्क देंगे, बगैर पेपर के हम इनको कोई एक न्यूज़ देंगे जो कि उसकी लाइव कवरेज करेंगी और बाकी बच्चों को भी इसी तरह से। तो आप लोग कहीं मत जाइएगा, स्टे ट्यून विद अस। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर से आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं और ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया है यंग न्यूज़ एंकर अनम नवाज ने, उनसे भी जरा चिट-चैट करेंगे। उज़मा हमारे साथ मौजूद हैं, बच्चों का भी जनाब टेस्ट हमारा जारी है। अस्सलाम वालेकुम अनम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल ठीक हूं अल्हम्दुलिल्लाह। अनम कितना टाइम हुआ आपको न्यूज़ में? ऑलमोस्ट 1 ईयर हो गया। 1 साल हो गया है। बताएं, थोड़ा सा शेयर करें हमारी ऑडियंस के साथ आपकी जर्नी, कितनी स्ट्रगल करना पड़ी, कितनी मेहनत करना पड़ी, कैसे एंटर हुई? देखिए, किसी भी फील्ड में जाने के लिए आपको स्ट्रगल लाइफ फेस करना पड़ती है। ये इम्पॉर्टेंट थिंग है कि आप अगर किसी भी फील्ड में जाते हो तो उसके लिए आपको बहुत स्ट्रगल फेस करना पड़ती है, तभी आप किसी मुकाम पर पहुंचते हैं। उससे पहले ये पॉसिबल नहीं होता। ठीक है, हमने जब से मैंने स्टार्ट किया
3 months पहले मैंने उसके लिए एक ट्रेनिंग कोर्स किया, ट्रेनिंग कुछ कोर्स सीखा किया जी, सीखा प्रॉपर मैंने इसको सीखा। एक्सेंट का प्रॉब्लम उससे पहले क्या प्रॉब्लम थी आपको लगता है? आप बहुत ज़्यादा इतना प्रॉब्लम था कि कॉन्फिडेंस का प्रॉब्लम था। कैमरा फेस करने का? जी बिल्कुल, कैम फेस करने का प्रॉब्लम था, एक्सेंट का प्रॉब्लम था, बहुत सारी चीजें थी ऐसी छोटी छोटी जिसके बहुत अभी भी उन पे काम जारी है, अभी भी सीख रही हो सारी जी चीजें? बिल्कुल, काम हमेशा आप सीखते हो, हमेशा आप सीखते हो। कोई भी ऐसा पॉइंट नहीं है जहाँ पे आप बैठ के आप बोल दो कि नो आई एम परफेक्ट। तो क्या सोचा हुआ है आगे, क्या जो है किसको फॉलो करती हो? कोई है फेवरेट न्यूज एंकर? बिल्कुल, कोई प्रोग्राम एंकर? जियो देखती हूँ, ARY देखती हूँ। किसी एंकर का नाम बता दो। ओके, सायरा इलियास इस टाइम आ रही है जियो में, प्राइम टाइम में, तो मैं उनको फॉलो करती हूँ। अच्छा, उसमें से क्या फ़र्क लगता है आपको आजकल की जो जर्नी है यंग एंकर्स की? और बच्चे पढ़ के भी आ रहे हैं, मास कम्युनिकेशन में बाकायदा डिग्री भी लेते हैं। हम लोगों ने तो, हमारे साथ बहुत सारे ऐसे लोग थे, आपको याद है, उनमें इंजीनियर्स भी थे, कुछ डॉक्टर्स भी थे, कुछ डिफरेंट फील्ड के भी थे, आपकी भी नहीं थी। तो मिक्सचर था। अभी बाकायदा ट्रेनिंग होती है, लोग पढ़ के आते हैं, यूनिवर्सिटी में पूरा कोर्स उनका होता है। वो फ़ायदा देता है बाद में जब आप प्रैक्टिकली उस चीज़ को डील करते हैं। आप एक न्यूज़ चैनल में जो आप कोर्स में पढ़ रहे हैं और जब आप उस एनवायरनमेंट में जाते हैं और फिर उन चीज़ों को लेकिन वैसे मुझे लगता है नबीहा कि हमारे यहाँ जो कोर्स में चीज़ें पढ़ाई जाती हैं प्रैक्टिकली उनको जो उन पर अमल जो है वो मेरे नहीं ख्याल के होता है। कोर्स में कुछ और पढ़ाया जाता है और जब हम प्रैक्टिकल लाइफ में आते हैं तो वो टोटली डिफरेंट होती है। मेरा नहीं ख्याल कि, हो सकता है क्योंकि मैंने मैथ्स कॉम पढ़ा नहीं है इसलिए मुझे आइडिया नहीं है, हो सकता है कि वो हेल्प करता हो, लेकिन मुझे ये लगता है कि इस फील्ड में, बल्कि किसी भी फील्ड में, जैसे कि अभी अनम ने भी कहा कि आपका हार्ड वर्क ही है जो आपको आगे लेकर जाता है। हमारे साथ बहुत सारे ऐसे लोग थे, सलमान हसन है, सलमान हसन ने मैथ्स कॉम नहीं किया, वो कितने बड़े और कितने अच्छे एंकर हैं। मुझे लगता है इंडस्ट्री में उनसे अच्छा एंकर कोई नहीं, कोई शक नहीं कि वो हर फन मौला है। आप उनको स्पोर्ट्स की ट्रांसमिशन में बिठा दें, आपको लगेगा नहीं कि वो कोई स्पोर्ट्स एंकर नहीं है। आप उनको किसी करंट अफेयर शो में बिठा दें, आपको लगेगा नहीं कि वो करंट अफेयर होस्ट नहीं है। आप उनको किसी मज़ाहिया प्रोग्राम में बिठा दें, आपको लगेगा नहीं कि वो कॉमेडी नहीं कर सकते। मतलब मैं उनको खुद यही कहती हूँ, मैं कहती हूँ सलमान आप तो हर फन मौला है। फिर हमारे पास और इंडस्ट्री में बड़े ऐसे तारिक मतीन जैसे एंकर, मतलब मैंने उनसे बहुत सीखा है, मैंने उनसे इतना सीखा है, बहुत सारी तलफ़्फ़ुज़ की चीज़ें थी और जो मैंने उनसे अच्छी बात पता क्या है कि जब आज भी हम इनसे मिलते हैं तो हम आज भी कुछ ना कुछ सीख कर ही उठते हैं। मुझे याद है मैंने बहुत सारे बुलेटिन किए, उसामा गाजी के साथ, तारिक भाई उसमें होते थे, सलमान के साथ भी बुलेटिन किए हैं। तो तारिक भाई, उसामा गाजी, ये वो लोग होते थे जो बहुत कुछ आपको सिखा जाते थे। मैं नहीं कहूंगी कि मेरी उर्दू बहुत ख़राब थी भाई, मैं जो साफ सी बात है, ऐसे ऐसे वर्ड्स थे कि मैं हमेशा ना बुलेटिन के बाद, यार आज फिर तुम फेल होगी नबिया, अपने आप से मैं कहती थी कि क्यों नहीं कर पा रही हो, कब होगी ठीक। लेकिन वो जो एक सोच है ना कि नहीं भाई चलते जाना है, रुकना नहीं है, सीखना है। उसामा भाई बता दें, तारिक भाई अब ब्रेक कैसे लेनी है, अच्छा अब मैं आपको ऐसे देखूं ब्रेक में, अब इंटरेक्शन करना है आपसे, क्या बोलूं क्या करूं, अच्छा आप सीखते जा रहे हैं डेली। तो वो आहिस्ता आहिस्ता आपकी जर्नी जो है, ये जो हार्ड वर्किंग है, ये कहीं पे रुकनी नहीं चाहिए। हम लोग आज भी इनसे मिलते हैं, आज भी हम लोग इनसे सीखते हैं और मेरे ख्याल से कल भी मिलेंगे तो हमेशा इनसे सीखते रहेंगे। तो ये कभी भी जो सिलसिला है ना जनाब सीखने का, ये कभी भी रुकता नहीं है। सिचुएशन जनाब इनको देते हैं बच्चों को, उस्मा जी आप ही इनकी प्रोड्यूसर हैं और आप ही इनकी एंकर हैं, तो आप अच्छा, मुझे तो बिल्कुल जहन में नहीं आ रहा कि क्या सिचुएशन दी जाए। फील्ड टास्क दे दें, आप सिचुएशन दी जाए। अच्छा चलें, हसन को हम सिचुएशन देते हैं। हसन ने कहा कि उनको पॉलिटिक्स से बड़ा इंटरेस्ट है, करंट अफेयर्स से बड़ा इंटरेस्ट है। तो हसन, आपने देखा होगा एवन फील्ड रेफरेंस का जब फैसला आया था, ये बहुत मुश्किल है मुश्किल हो जाएगा मेरे ख्याल से। ईद कुर्बा आने वाली है तो जरा आसानी पैदा करते हैं, बकरा मंडी में भेज देते हैं। करंट अफेयर्स की अगर बात हो रही थी ना, तो फिर मैं तो उससे रिलेटेड इनको सिचुएशन दे। खैर चलें, ये तो अदालती मामलात भी इसमें आ जाते हैं। चलें हसन, आपको क्या लगता है कि आप क्या अच्छा कर सकते हो? मैं इन अ सेंस मैथ्स कॉम नहीं, अभी हम आपको एक टास्क देंगे, फील्ड टास्क। अगर हम आपको फील्ड में भेज रहे हैं
तो आप किसके ऊपर रिपोर्टिंग आपको लगता है अच्छी कर लेंगे? आप एक एंकर हैं, लेकिन हम आपको फील्ड में भेज रहे हैं किसी चीज की कवरेज के लिए। कोई भी टॉपिक दे दें जो कि करंट है, बकरा मंडी भेज 1 वीक देते ओल्ड हैं, है। बकरा मंडी में चले आपको भेज देते हैं, ईद कुर्बान है और अब आपने वहाँ पे जो है वो रिपोर्टिंग करनी है कि आप वहाँ पे क्या माहौल, कभी आपने लाइव रिपोर्टिंग वैसे देखी है न्यूज चैनल पे? आप मुझे ये बताएं। एंकर्स भी जाते हैं, देखा है जब वो फील्ड में जाते हैं, किसी जगह पे जाते हैं? जी देखा है। क्या होता है वहाँ पे? अच्छा मुझे बकरा मंडी नहीं पता, लेकिन मैं जो करंट चल रही कौन है, करेगा? आप तीनों में से कोई करने को तैयार है इसमें कवरेज? चांद रात की कर लेते हैं जनाब, चलें जी चांद रात की कर लेते हैं। इस वक्त मैं मौजूद हूँ लिबर्टी मार्केट में और जैसे कि आप सब जानते हैं कि आज चांद रात है, खूब रश है, लेकिन लॉकडाउन भी है, क्वारंटाइन में भी आप लोग रहते होंगे, तो एहतियाती तदाबीर सबसे पहले ज़रूरी है। लेकिन अगर मेरा कैमरामैन आपको इर्द गिर्द के मनाजिर दिखा सके कि यहाँ अभी भी लॉकडाउन में भी बहुत रश मौजूद है, बूढ़े बच्चे जवान सब यहाँ पे आए हैं शॉपिंग करने। इस वक्त मैं एक चूड़ियों के ठेले के पास मौजूद हूँ। यहाँ पर हम इनसे बात करते हैं और इनसे पूछते हैं कि उनकी बिक्री, जो चूड़ियाँ आज ज़्यादा बिक रही हैं, नहीं बिक रही, मेहंदी का क्या सूरत हाल है, हम उनसे जानते हैं। तो जी बताइएगा। भी आपने हसन को रिपोर्टर बना ली है, वेरी गुड, अच्छा कर गई। क्या ख्याल है उस्मा जी? अच्छा किया है इन्होंने, कैमरे के साथ थोड़ा बहुत वो मैं वही बात कर रही हूँ कि तलफ़ुज़ और ये चीज़ें थोड़ी सा टाइम लगता है। हम पहले दिन इनसे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि ये चीज़ें बहुत अच्छी, लेकिन अच्छा किया है। अच्छा उस्मा जी, ख़वातीन को हमेशा एक चीज़ का बहुत ज़्यादा सामना करना पड़ता है। मेरे ख्याल से आपने भी ये कमेंट्स बहुत बार सुने होंगे कि ख़वातीन हमेशा जो है वो अपनी खूबसूरती के ऊपर ध्यान देती रहती हैं और कभी जो है वो न्यूज़ रूम में आके नहीं बैठती हैं, या जिस तरह से हमारे जो मर्द हजरात या जो मेल एंकर्स होते हैं वो जितनी मेहनत करते हैं ख़वातीन ये वैसे एक बात में मुझे इख्तिलाफ है, ख़वातीन खूबसूरती पे ध्यान नहीं देती। हमारे जो मेल एंकर्स हैं वो हमसे ज्यादा अपनी खूबसूरती पे ध्यान दे रहे होते हैं, हमसे ज्यादा देर वो मेकअप में लगाते हैं और बालों पे हमसे ज्यादा टाइम उनके बालों पे लग रहा होता है। तो ये तो कहना बिल्कुल गलत है कि सिर्फ खवातीन खूब। अच्छा, ये इल्जाम है। एक बात जो मैं आज के बच्चों को भी कहना चाहूंगी, जो बात मैंने अपने सीनियर्स से सीखी, जब भी आप कैमरे के सामने जाओगे आप हमेशा तब कॉन्फिडेंट होगे जब आपको ये यकीन होगा कि मैं बहुत अच्छा लग रहा हूँ, अच्छा लग रहा हूँ। किसी भी एंकर के लिए सबसे पहली चीज एंकर बनने के लिए होती है, वो होती है खुद पसंदी। ट्रू। जब तक आप अपने आप को पसंद नहीं कर रहे होंगे, एक इंग्रेडिएंट है। हाँ, ये एक इंग्रेडिएंट है। जब तक आप अपने आप से मोहब्बत नहीं करते, आप अपने आप को पसंद नहीं करते, आपको ये लग नहीं रहा कि मैं बेस्ट लग रहा हूँ इस वक्त स्क्रीन पे, आप देखिएगा जब हमारे थोड़े से बाल खराब हो, मेकअप खराब हो ना, हम थोड़े से कॉन्शियस होकर बैठे होते हैं स्क्रीन पे। जब हमें लगता है ना आज वी आर लुकिंग परफेक्ट, तो हमारा कॉन्फिडेंस ये होता है। ठीक। हुमैरा अपनी आप करती हैं, ख्याल रखती हैं अपनी बालों का, स्किन का, अपनी वार्डरोब का, कि अगर एंकरिंग में आ रही हैं तो वो एंकर्स वगैरह तो बड़ा अपने आप को जी वो जिस तरह से उस्मा जी ने बात की कि अच्छा दिखना भी बहुत ज़रूरी है, उसके ऊपर ख्याल है, तवज्जो है? कॉन्शियस हूँ और केयर भी करती हूँ, लेकिन जैसे लाइफस्टाइल है उसके हिसाब से आपको टाइम भी निकालना पड़ता है। चलें जी, अब हुमैरा को भी टास्क दे देते हैं, फील्ड टास्क इनको देते हैं और हुमैरा से बकरा मंडी वाली मौसम खराब का दे दें या मौसम सुहाने का दे देते हैं। सुहाने मौसम, खूबसूरत मौसम है लाहौर का, तो थोड़ी सी मंजर कशी कर दें। जी मैं मौजूद हूँ लाहौर के शहर लिबर्टी मार्केट में, जहाँ पर आज मौसम खुशगवार नज़र आ रहा है और इसी हवाले से मौसम के सूरत हाल के हवाले से आप देखें तो दुकानों पे, खाने पीने की दुकानों पे और नाश्तों की दुकानों पे रश हो गया है। लोग मौसम को एंजॉय करने के साथ साथ खाने को भी एंजॉय कर रहे हैं। और इसके अलावा मौसम की जो सूरत हाल बताएं तो आइंदा 3-4 दिनों में मौसम खुशगवार रहने की पेशगोई की गई है और साथ ही साथ हल्की हल्की बूंदाबांदी की भी पेशगोई की गई है। और आपको बताएं कि काफ़ी लोग जो यहाँ पर मौजूद हैं उनसे पूछते हैं कि वो मौसम को कितना एंजॉय कर रहे हैं और इसके साथ साथ उनकी खुशी के हवाले से भी पूछते हैं। जी मुझे लगता है कि आप जो कि मौसम के बारे में बता रहे हैं, खुद भी इंजॉय करें। आप भी तो उसी मौसम में मौजूद हैं। सबना ने इंजॉय किया मुझे लगता है बताते हुए। सबना ने, आप भी उस, अगर आप किसी ऐसी जगह पे मौजूद है ना जहाँ आप लोगों की इंजॉयमेंट के बारे में बता रहे हैं, तो पता चलना चाहिए कि रिपोर्टर भी जैसे अमीन हफीज हमारे और उसके अलावा भी हमारे कुछ ऐसे रिपोर्टर्स हैं कि जब वो बीपर रियाज एंडी को तो मैं बिल्कुल नहीं भूल सकती
کہ جب ہم ویٹ کرتے تھے کہ ان کا بیپر کب ہوگا. اچھا آئی وش کہ اگر ہم اس کے اوپر ایک اور پروگرام رکھیں تو ہم یہ کلپس اپنی آڈینس کو ساتھ ذرا دکھائیں ہیں امین حفیظ کے, ریاض اینڈی کے, کس طریقے سے وہ چھوٹی سی چیز کو وہ اتنا انٹرسٹنگ بنا دیتے ہیں کہ اینکر بھی ہنس رہا ہوتا ہے. مجھے تو یاد ہے کہ میری ہنسی کنٹرول کرنا بہت ہی مشکل ہو جایا کرتا تھا اسٹوڈیو میں. اچھا لگتا ہے کہ ایک ونڈو میں اینکر مسکرا رہا ہے اور دوسرے میں رپورٹر. حمیرہ جیسے بتا رہی تھی, ایسے موسم کو آپ بتائیں بڑے اچھے موڈ میں, آپ کے جسچر سے لگنا چاہیے کہ آپ خود بھی انجوائے کر رہے ہیں اس چیز کو, پلس اسمائل ہونی چاہیے آپ کے فیس پہ کیونکہ آپ موسم کے بارے میں بات کرو, سیریس بات نہیں کریں. سیکنڈلی تھوڑا سا نا فکرے ایسے ہونے چاہیے جیسے آپ شروع میں یہ کہہ سکتے ہیں جی آج موسم بڑا آسم ہے, تھوڑی سی رائمنگ, تھوڑے سے, کیونکہ لفاظی جو ہوتی ہے نا وہ اسکرین پر ناظرین کو انگیج کرنے کے لیے لفاظی ضروری ہوتی ہے. اچھا عظمیٰ جی, یہاں پہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز جو کہ ہم اپنی آڈینس کو بھی بتائیں گے اور ہمارے بچے بھی دیکھ رہے ہیں, اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ آپ کے سامنے آپ لوگوں نے خبریں یاد کی ہوتی ہیں اور وہ آپ یاد کر کے بتا رہے ہوتے ہیں, آپ کے سامنے کیا کیا ہوتا ہے, مطلب کیسے آپ لوگ خبریں بتاتے ہیں. تو میں چاہوں گی کہ آپ بتائیں ذرا کہ سم ٹائم ایسا بھی ہوتا ہے کہ پروڈیوسر صرف کان میں آپ کو بتاتا ہے کہ بھئی عید کا چاند نظر آ گیا ہے اور اس کے بعد آئے بھی بند ہو جاتی ہے اور وہی ٹاسک میں ان کو بھی, اور پھر کہتے ہیں جب تک ہم نہ کہیں رکنا نہیں ہے. یہ ٹاسک ان تینوں بچوں کو ہم دیتے ہیں, لیکن اس سے پہلے میں چاہوں گی کہ آپ بتائیں کہ ایک اینکر کو جب ون لائنر دیا جاتا ہے تو وہ کیسے اس کے اوپر 1 گھنٹہ کھیل لیتا ہے یا لوگوں کو انٹریکٹ اپنے ساتھ کر کے رکھتا ہے. اب آپ یہ اگر غور سے سنیں گے تو آپ کا اگلا ٹاسک آسان ہو جائے گا. ویسے تو دس از اے میٹر آف پریکٹس, لیکن obviously جب آپ ایک فیلڈ میں آ جاتے ہیں نا تو آپ چیزوں کو بہت زیادہ آبزرو کرتے ہیں, آپ مختلف سچویشنز کو خود اپنے ذہن, جیسے ہم لوگ روزانہ آپ کو پتا ہے ہم لوگ پڑھتے ہیں, ہم نیوز پیپر, میں آج بھی نیوز پیپر روز پڑھتی ہوں, حالانکہ میں نے دیکھا ہے ہمارے جو جونیئر اینکرز ہیں وہ نیوز پیپر نہیں پڑھتے, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں ہم آئیں گے, ہم بلیٹن پڑھیں گے, ہمیں سب کچھ پتہ چل جائے گا. نیوز پیپر میں بعض اوقات چھوٹی چھوٹی خبریں ہوتی ہیں لیکن وہ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہیں, اس سے آپ کو بہت نالج ملتا ہے. کوئی ایسی چیز سم ٹائمز ہم روز خبریں پڑھتے ہیں لیکن ہم سے بہت ساری چیزیں مس بھی ہو جاتی ہیں, ہمیں نہیں پتہ چلتی. کوئی ایسی ڈیولپمنٹ آتی ہے جو ہماری شفٹ میں نہیں آئی ہوتی, کسی اور اگلے دن جب ہم نیوز پیپر پڑھتے ہیں ہمیں اس کے بارے میں پتہ چلتا ہے, آپ کو خبر پتہ یہ بہت ضروری ہے. اس کے علاوہ ہم مختلف آرٹیکلز پڑھتے ہیں, جیسے ابھی میں آج کل سہیل وڈائچ صاحب کو روز پڑھ رہی ہوں, مطلب جب بھی ان کا کوئی جو بھی کالم آ رہا ہے آپ کو کرنٹ سینیریو کا پتہ چلتا ہے, آپ کو اندر کی چیزیں پتہ چلتی ہیں, آپ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ جو صحافتی حلقے ہیں وہ کیا اس وقت رائے رکھ رہے ہیں, اس وقت کیا حکومت کے بارے میں رائے رکھ رہے ہیں, یہ جو مختلف مسائل ہیں اس وقت ملک کے ان کے بارے میں کیا رائے رکھ رہے ہیں اور کیوں رکھ رہے ہیں. اس میں آپ کو آسانی کب ہوتی ہے, جب آپ کو ٹرانسمیشن کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کے ذہن میں ان ساری چیزوں کو لے کر سوالات ہوتے ہیں. بالکل درست, کیونکہ آپ خود سے سوال نہیں بنا سکتے. آپ نے جب تک کچھ پڑھا نہیں ہوگا, آپ کو اوپینین میکنگ کا نہیں پتا, لوگوں کے اوپینین کے بارے میں نہیں پتا ہوگا, آپ بہت نارمل سے سوال ضرور کر سکتے ہو, لیکن آپ جو صحیح کور ایشوز ہیں ان کے بارے میں سوال تبھی کر سکتے ہو جب آپ ان کور ایشوز کے بارے میں آپ کو پتا ہوگا. تو یہ بڑا ضروری ہے کہ آپ پڑھیں بھی, آپ چیزوں کو آبزرو بھی کریں, آپ لوگوں کو بھی دیکھیں کہ مختلف سچویشنز کو جب کوئی اینکر بیٹھا ہے وہ اس سچویشن کو کیسے ہینڈل کرے. میرے ساتھ سلمان حسن ہے, شہزاد حسن ہے, میں جب دیکھتی ہوں کہ اچھا سلمان اس سچویشن میں ایسے کرتے ہیں, میں سیکھتی ہوں بالکل کہ یار نیکسٹ ٹائم سے اگر مجھ پہ یہ سچویشن میں بھی یہ کر سکتی ہوں تو میں ایسے کر سکتی ہوں. واقعی سلمان نے یہ کوشچن بہت اچھا کیا ہے, اگر کبھی مجھے ضرورت پڑی تو میں اس طرح سے اس کوشچن کو پوچھ سکتی ہوں. تو یہ بڑا ضروری ہے کہ آپ کی آبزرویشن اچھی ہو, آپ صرف یہ نہیں کہ بس کام کیا گھر آ گئے بس اپنی ایکٹیویٹیز میں لگے, نو. اور پلس ٹویٹر جو ہے وہ آج کل بہت بڑا میڈیم ہے خبروں کا, بالکل وہاں پہ آپ کو ساری ضرور دیکھنا چاہیے. میں صبح اٹھ کے سب سے پہلے اپنا ٹویٹر ہی چیک کرتے ہیں کہ کیا ہے وہاں پہ. اچھا جی انم سے بھی ہم نے گفتگو کرنی ہے, لاسٹ ٹاسک ان کا بچوں کا, اور یہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. یہ نیوز کو دیکھتے ہیں تو ان کو یہ بھی پتا ہے کہ جو بریکنگ نیوز ہے, اور آج کل ہمارا میڈیا تو آپ کو پتا ہی ہے عثمیٰ جی کہ وہاں پہ ہر خبر ہی بریکنگ نیوز ہوتی ہے. تو کیا ان کی ابھی تک ٹریننگ ہوئی ہے بریکنگ نیوز کی؟ ابھی تو ہم لوگ آپ کو بڑی آسان بچوں خبریں دے رہے ہیں, موسم اور اچھا جی کسی کھلاڑی کی یا کسی ایکٹر کی اگر شادی ہے
تو اس کی آپ لوگ بریکنگ نیوز یا لائیو کوریج کیسے کریں گے؟ کوئی اسپورٹس دیکھتا ہے ویسے پسند ہے؟ کوئی ایکٹر کوئی پسند ہے؟ کوئی اچھا ان کی تو شادی ہو چکی ہے، ان کے تو بچے بھی ہو چکے ہیں، 2 بچے ابھی کل سارا خان کی منگنی ہوئی ہے، چلے انہی کی پھر کوریج کی بات کر لیتے ہیں. پتہ ہے ان کی کون کرے گا؟ ہوئی ہے؟ فلک شبیر کے ساتھ ان کو ہاں جی کل ہوئی ہے، ان کی شادی ہو رہی ہے اور آپ نے اب یہ بریکنگ نیوز سنانی ہے، ہماری آڈینس کو کوریج دینی ہے، تو ذرا دیں. میں تو بالکل دیں حسن. اچھا ناظرین، اس کے ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ فلک شبیر جو کہ ایک ہمارے بہت مقبول سنگر رہ چکے ہیں اور سنگر ہیں جن کے گانے بہت مشہور ہیں پاکستان میں، ان کی کل منگنی کی رسومات ادا کی گئیں. ان کی سارا خان کے ساتھ ان کی منگنی کی وہاں تو مجھے ایسا لگ رہا آخری رسومات اچھا لفظوں کا چناؤ بہت میٹر، آسان رکھیں، چاہیں آسان رکھیں. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ ثقیل قسم کے اردو کے لفظ استعمال کریں گے تو ہی آپ امپریس کریں گے لوگوں کو. نیوز ایک ایسی جگہ ہے جہاں پہ آپ جتنے آسان لفظوں میں بات کریں گے، کیونکہ آپ کو ہر بندہ دیکھ رہا ہے، ہر بندے کو ثقیل والی اردو نہیں آتی ہے، آپ کو ہر بندہ دیکھ رہا ہے، آپ آسان ترین لفظوں میں بات کریں، کوئی مسئلہ نہیں ہے اس سے. بتاتا ہوں جس نے بڑا جو آپ کو ایزی لگتا ہے. سمنا کو دیتے ہیں ٹاسک کے جی کل عید ہے اور عید کا چاند نظر آ گیا ہے، تو شوال کا چاند نظر آ گیا، تو اب آپ جو ہے وہ ہماری آڈینس کو یہ خبر بریک کیسے کریں گے کوئکلی. سمنا جی ناظرین، بلیٹن میں ایک اہم خبر شامل کرتے اور آپ کو بتاتے چلیں عید کا چاند نظر آ گیا ہے. جی ہاں، عید کا چاند نظر آ گیا ہے اور کل عید ہے. عید پورے جوش و خروش اور جذبے کے ساتھ منایا جائے گا. علماء کرام اور حکومت کی طرف سے SOPs بھی جاری کی گئی ہیں. کہا گیا ہے کہ احتیاطی تدابیر سب سے پہلے ضروری ہیں. جی ناظرین، آپ کو ایک اہم خبر سے آگاہ کرتے ہیں، عید کا چاند نظر آ گیا ہے اور کل عید ہے. اس بعد لاسٹ کمنٹس تینوں کو دے دیں اور ٹپس دے دیں، تھوڑا سا گائیڈ کر دیں کہ کیا کیا چیزوں کے اوپر تینوں بچوں کو محنت کرنے کی ضرورت ہے تاکہ جب یہ دوبارہ اپنی اکیڈمی میں جائیں تو اپنی اسی تیاری کے ساتھ یہ واپس جائیں. اچھا، میرا یہ خیال ہے کہ پڑھنے کے ساتھ ساتھ آپ اپنے آپ کو نیچرل رکھیں. جیسے آپ عام روٹین میں نیچرل بات کرتے ہیں ویسے ہی رکھیں. تھوڑی سی اپنی انرجی، حمیرہ کو اپنی انرجی تھوڑی سی بڑھانی چاہیے، آپ کو بھی حسن، کیونکہ لڑکوں میں تو ویسے ہی بہت انرجی ہوتی ہے. سمرا کی انرجی بہتر ہے، اچھی ہے. آپ لوگوں کو مطلب ایسا نہ لگے کہ آپ ایسے بالکل ڈل ہو کے اسکرین پہ بیٹھے ہیں. نہیں، آپ اسکرین پہ بیٹھے ہیں، لوگوں کو کچھ بتانے کے لیے بیٹھے ہیں. دھیمے لہجے میں ضرور پڑھیں، یہ نہیں ہے کہ بالکل چیخ کے پڑھنے کا مطلب انرجی نہیں ہے، لیکن آپ اٹینٹیو ہوں. آپ جب اسکرین پہ بیٹھے ہیں، ہم لوگ آج بھی جب میں 8 گھنٹے بھی اگر اسٹوڈیو میں بیٹھوں تو میں یوں کر کے نہیں بیٹھتی، میں اسٹریٹ بیٹھتی ہوں. آپ کا پوسچر، آپ کا اسٹریٹ بیٹھنا بتاتا ہے کہ یو آر کانفیڈنٹ. اگر آپ یوں کر کے بیٹھیں گے نا، ایسا لگے گا یو آر ویری ڈل، آپ کو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے اپنے کام سے. آپ اٹینٹیو تبھی بیٹھتے ہیں جب آپ انٹرسٹڈ ہوتے ہیں اپنے کام میں. تو آپ کو آپ کی باڈی پاسچر سے پتہ چلنا چاہیے کہ آپ اپنے کام کے لیے پرفیکٹلی ریڈی ہیں. آپ کو یہ یقین ہونا چاہیے کہ میں بہت اچھا لگ رہا ہوں. آپ کو فل کانفیڈنٹ ہونا چاہیے. اپنے سٹائل کو نیچرل رکھیں، جتنا نیچرل رکھیں، کیونکہ آپ عام روٹین میں جب بات کریں آپ ہاتھ بھی ہلا رہے ہیں، آپ کے فیس پہ ایکسپریشنز بھی آ رہے ہیں، لیکن جب آپ خبریں پڑھنے لگتے ہیں آپ بالکل فلیٹ ہو جاتے ہیں. ایسے نہیں، خبریں پڑھنا کوئی الگ چیز نہیں ہے، وہ یہی ہے کہ آپ لوگوں کو کچھ بتا رہے ہیں، تو آپ اسی طریقے سے بتائیں جس طریقے سے آپ عام روٹین میں بات کرتے ہیں. انم سے بھی گفتگو کرتے ہیں، ٹائم کم رہ گیا. انم، کیا مشکل لگتا ہے یا کیا سب سے زیادہ مزہ آتا ہے اسپورٹس کرنے میں آتا ہے؟ کون سی نیوز جو ہے وہ سب سے اچھی لگتی ہے؟ مشکل دیکھیے ایسا ہے کہ جب آپ اس فیلڈ میں جاتے ہو نا، جیسے یہ اب تینوں بیٹھے ہوئے ہیں، مطلب ان میں کانفیڈنس کی کمی ہے. سیم یہی چیزیں ہمارے ساتھ تھی جب ہم نے اسٹارٹ کیا تھا، ٹھیک ہے، یہی سب چیزیں ہمارے ساتھ تھی. یہ ٹائم کے ساتھ ساتھ آپ کو بالکل آپ کے اندر آ جاتی ہے. مجھے یاد ہے کہ میرا اسپورٹس بڑا ہمیشہ سے ویک ہوتا تھا. میں کبھی کوئی کرکٹ میچ دیکھتی نہیں تھی. پلیئرس کے نام مجھے جو ہے وہ نہیں یاد ہوتے تھے کیونکہ میں کرکٹ میں کوئی انٹرسٹ ہی نہیں تھا. لیکن جب بھی سپورٹس آتی تھی تو وہ ایسے خبر پڑتی تھی کہ جیسے میرے سے زیادہ کسی کو پتہ ہی نہیں ہے, اور میں ہنس رہی ہوتی تھی, مطلب کہ آن ایئر نہیں ہے, فوٹیج چل رہی ہے اور تنزیل یا ہمارے پروڈکشن کے لوگ اکثر ہوتے تھے, میں کہتی یار سپورٹس کی خبر مجھ سے نہ کروانا, لیکن اب آ گئی ہے, کوئی اینکر نہیں ہے, نبیہہ تم نہیں کرنا ہے, لیکن ہم لوگ کر کے نکل جایا کرتے تھے. یہ بھی ایک بات لیکن نبیہہ بات یہ ہے کہ ہم لوگ اپنے کام کو سیریسلی لیتے تھے. ہاں
مجھے بھی اسپورٹس میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے, لیکن جب PSL آتا ہے تو میں ساری ٹیمز کے پلیئرز کے نام یاد کرتے ہیں. ہمیں پتا ہوتا ہے کہ فلاں جو پلیئرز ہیں, کیونکہ کسی بھی ٹائم میچ کی بریکنگ آ سکتی ہے, ٹاس آ سکتا ہے, کوئی ٹاس آ جاتا ہے, تو آپ کو کیسے پتا چلے گا کہ دونوں ٹیموں کے کپتانوں کا کیا نام ہے. ہم وہ کر جو آیا کرتے تھے کہ بہترین طریقے سے, لیکن ویسے میچ نہیں دیکھا ہوا تھا. ہاں, اور بعض اوقات تو ایسا بھی ہوتا ہے نبیہا کہ پتا ہے کہ ہاں آج فلاں 2 ٹیموں کا میچ ہے, پروڈیوسر کیا کہتے ہیں کان میں, ٹاس ہو رہا ہے, یہ نہیں بتا رہے کون سی ٹیم کا ہے, یہ ہمیں خود سے یاد ہوتا ہے آپ کو پتا ہونا چاہیے 2 ٹیموں کا آج میچ ہے, تو ہم خود ہی سے بتا دیتے ہیں. اپڈیٹس آپ کو بالکل اپنے آپ کو اپنے اپڈیٹ رکھنا ہے. آپ لوگ آگے فیلڈ میں جائیں گے, بہت سارے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ہمیشہ آپ کو اپنے آپ کو, جیسے عظمیٰ جی نے بات کی کہ وہ ابھی تک مطلب اتنے سالوں سے وہ فیلڈ میں ہے, لیکن ابھی تک وہ اخبار پڑھتی ہیں, کالمز پڑھتی ہیں, تو اس چیز کا ساتھ تو آپ نے کبھی بھی, اور ابھی تو بہت زیادہ ضرورت ہے آپ کو اخبار پڑھنے کی, اور کسی سینئر, اور یہ بھی بہت ضروری ہے کہ کرنٹ افیئر شوز بھی دیکھنا, کیونکہ اس میں گیسٹ آتے ہیں, پولیٹیکل گیسٹ آتے ہیں, آپ کو بہت سارے کرنٹ ایشوز کے بارے میں پتہ چلتا ہے. پلس ہمارے جو سینئر اینکرز ہیں, کامران خان صاحب ہیں, کامران شاہد ہیں, شاہزیب خان زادہ ہیں, آپ ان کے شوز دیکھیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ کتنے ڈیفرنٹ اینگلز سے وہ مختلف سٹوریز کو کور کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ بڑا ضروری ہے کہ آپ کرنٹ افیئر شوز بھی ضرور دیکھیں. میسج انم کیا دیں گے جانے سے پہلے؟ میسج میں یہی دوں گی کہ بس ہارڈ ورک کریں, محنت کریں, جتنا ہو سکتا ہے وہی, جیسے عظمیٰ نے بتایا, انہوں نے بتایا, ڈیفینیٹلی ان کا ایکسپیرینس بہت زیادہ ہے, میرے سے بھی بہت زیادہ ہے. میں تو بالکل ابھی نیو اس فیلڈ میں. انشاءاللہ جیسے میں ہارڈ ورک کر رہی ہوں, میں بھی اسی طرح چاہتی ہوں یہ لوگ ہارڈ ورک کریں, پڑھیں, ریڈنگ کریں. بالکل. عثمیٰ جی وعدہ کر کے جانا پڑے گا کہ اب آپ نیکسٹ ٹائم کب ملاقات کریں گے پھر ہی ہم آپ سے اجازت لیں گے, ورنہ ہم آپ کو یہ بھی بٹھا کے رکھیں گے. نبیہا آپ جب بلائیں گی میں حاضر ہوں. آپ کو پتہ ہے کہ آپ کو تو میں نے کبھی نہ کی ہی نہیں ہے. چلیں پھر انشاءاللہ عثمیٰ جی کو ہم دوبارہ بھی بلائیں گے, آن اسکرین بھی اور ویسے بھی ملاقات ہوگی انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ, آپ نے ٹائم نکالا ہمارے آج کے پروگرام کے لیے. آئی ہوپ کہ آپ کو پروگرام پسند آیا ہوگا. اپنا فیڈ بیک آپ نے جناب لازمی شیئر کرنا ہے ہمارے ساتھ, اور پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے, ہمیں دیجیے اجازت. کل آپ سے ہوگی ملاقات نئے مہمان اور نئے عنوان کے ساتھ. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.